سرکو جھکا دیا یہ سنتے ہی حسین نے سرکو جھکا دیا دل کو سنا چلانے لگے مل کے ہس گیا ستر ہزار جٹم لگے ایک جس پر گھوڑے سے سا گر پڑے پھول پھر لہو میں تر خنجر لیے جو ہاتھ میں خونی آیا ہوا انیت کی نماز کے دے سائے کربلا سائے کربلا بہت اچھا تو قاسم حسن کا لال بھتیجا حسین قاسم حسن کا لال بھتیجا حسین کا چڑھتی ہوئی جوانی تا پندرہواں سال اب جوش جنگ کو ہوا اس نور عین کو نرگے میں کافروں نے جو دیکھا حسین حیرت ہوئی صحابہ کو یہ حال دیکھ کر جواندار میں چار سو سپنا تکبیر کا نعروں سے ہم دنیا کو ہلا دیں گے تکبیر کا نعروں سے ہم دنیا کو ہلا دیں گے اب سورج کے کرن بن کر ہم سوئے کو جگا دیں گے بھڑکے گا میرا گوسا ہم طوفان مچا دیں گے ہم مشرق کے صدا لے کر مغرب تک ملا دیں گے ہمارے تیغ کی جوہر کو جوہردار سے پوچھو جناب نیز آدمی کے لفظ کرے عمر کے تیغ کو صاحب تلوار سے پوچھو حق پرستوں کے سجائش کا اس طرح سے پوچھو میرا جو باجو کی طاقت کی لاکھ خبر سے پوچھو ٹل نہ سکتے تھے وہ جنگ میں اڑ جاتے تھے پاؤں سینوں کو بھی میدان میں اکھڑ جاتے تھے اب تجھ سے ناصر کا صبح کوئی تو بگڑ جاتے تھے اب دیکھ کیا چیز ہے ہم دوست سے لڑ جاتے تھے ہم ہی نے برنل و جاپان کو کلمہ پڑھایا ہے ہم ہی نے ملک عربستان کو نیچا دکھایا ہے پلسطین اور سہراب کو ہستی مٹایا ہے ہم ہی نے ملک مالابان میں جھنڈا اڑایا ہے کوئی بھی پہلوان میرے سامنے دم بھر نہیں ٹھہرے سمر کنڈور نکالا میرا روب ٹھہرا پنتال یا ہے آندھی و طوفان کی طرح زندگی کے برقرار ہے چٹان کی طرح دنیا کے لوگ اسے بھوجنے لگے ہندوستان ہو گیا ہے حسین کی طرح حسین دیکھئے جذبات کا ہے لوگ اُبلتا ہی رہے گا اور اس آگ میں امریکہ پگھلتا ہی رہے گا اس تمہارا یہ ظلم جب تک چلتا رہے گا ہر دور میں صدام نکلتا رہے گا سر مسلم نہیں جھکتا کسی درگاہ کے سر مسلم نہیں جھکتا کسی درگاہ کے آگے نہ سیرو تیک کے آگے نہ حسم جاہ کے آگے نہ کربل میں نہ مقتل میں نہ کسی ساہ کے آگے مسلمان سر جھکتا ہے بس اللہ نبی کے یاد میں جو دل کو تڑپایا نہیں کرتا نبی کے یاد میں جو دل کو تڑپایا نہیں کرتا مزہ و زندگی کا عمر بھر پایا نہیں کرتا اور کوئی سمجھے نہ سمجھے میں تو بس اتنا سمجھتا ہوں کہ درود نعت کی برکت سے قسمت بھی بدل جائے سبحان اللہ سبحان اللہ جناب حضرت آدم صفی اللہ کی بوتل جناب حضرت آدم صفی اللہ کی بوتل میں لایا خود سے جا کر خلیل اللہ کی بوتل جب ہی اللہ نے پی تھی کلیم اللہ کی بوتل پسند آئی تھی خالی کو رسول اللہ کی بوتل احد نے احمد کو دی تھی نور اللہ کی بوتل ارے صبر کرتا ہی اب تجھے ملے گا فنا پی اللہ کی بوتل صبر کرتا آئیے صبر کر اور کس سے قتلگاہ پہ آیا وہ سا سوار کس سے قتلگاہ پہ آیا وہ سا سوار فرمائے رہی انہوں سے اے قوم نو بیکار تم مجھ کو جانتے ہو نواسا نبی کا ہوں اور جوہرہ کا نور آئین ہوں بیٹا علی کا ہوں کہاں خراب کرو گے دنیا نہ پاؤ گے ہم سے اگر لڑو گے تو جہنم جہنم جاؤ گے آخری ہمارا ماجرہ اب لیجیے
لیجئے نبی آخری ہمارا ماجرا آپ لیجئے نبی اور وقت دعا یہ ہے کہ دعا کیجئے نبی پانی نہ پاؤں آ تو گھبراؤں نہ پیاس سے کھنجر کے نیچے صبر کروں وقت جب